السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پورے پاکستان کے تمام اسٹوڈنٹس کو انکریڈیبل فیکٹ میں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ خوش آمدید۔ میرے معزز طلبہ، چیئرمین ایچ ای سی کی جانب سے یونیورسٹیز کھولنے کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، اور میڈیا ٹاک کے دوران اینکر پرسنز کے سوالات کے جوابات دیتے ہوئے ان کی جانب سے یہ بیان دیا گیا کہ ہم نے پورے پاکستان کی یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کو شرکت کر کے میٹنگ میں اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ حکومت کی جانب سے فائنل کردہ تاریخ یعنی کہ 15 سپتمبر 2020 کے بعد تعلیمی ادارے کھلنے کے والے سے جو ان کی جانب سے ڈیٹ فائنل کی گئی ہے، اس کے بعد ہم یونیورسٹیز کو ہرگز اوپن نہیں کریں گے، کیونکہ ان کی جانب سے یہی بات کی جا رہی ہے کہ اگر پاکستان میں کرونا وائرس کی شدت جو ہے وہ برقرار رہتی ہے تو پھر تعلیمی ادارے مزید بند رکھے جائیں گے اور یونیورسٹیز بھی بند رکھی جائیں گی، اور جتنی بھی تعلیمی سرگرمیاں ہیں وہ بحال نہیں ہو سکتی اگر پاکستان میں کرونا وائرس کی شدت برقرار رہتی ہے۔ اس حوالے سے بھی ان کی جانب سے تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ وہاں پر جاری کی گئیں۔ اس حوالے سے ان کی جانب سے یہ بھی کہنا تھا کہ آپ کے جو امتحانات ہیں اس کے بعد اس حوالے سے کیا صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اور تمام تر باتیں میڈیا ٹاک پر وہاں پر ان کی جانب سے کلیئر کی گئیں، جو کہ آپ کو اس ویڈیو میں ان کی جانب سے جتنی بھی باتیں کی گئی وہ آپ کو دکھائی جائیں گی۔ لہٰذا آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھنا ہے، اور میری جانب سے آپ کے لیے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی آپ نے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اپنے اسٹوڈنٹس، اپنے جتنے بھی دوست ہیں، جتنے بھی آپ کے فرینڈس ہیں، آپ نے وہاں تک اس ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے تاکہ یہ تمام تر انفارمیشن جو ہے وہ ان تک بھی پہنچ سکے۔ آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں، ان کی جانب سے جتنی بھی تفصیلات جاری کی گئی ان میں کیا کہنا تھا۔ پہلی بات تو یہ جی، جو گورنمنٹ کا بھی اناؤنسمنٹ ہے اس میں اس چیز پہ منحصر ہے کہ کرونا کی جو ٹرینڈ ہے وہ نیچے جائے، اس لیے اناؤنسمنٹ میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ اگست کے آخر میں دوبارہ اس کو ریویو کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ کرونا کی کیا صورتحال ہے۔ اگر صورتحال خدا نخواستہ تشویشناک ہوئی تو پھر یہ فیصلہ پوسٹ پون بھی ہو سکتا ہے۔ تو اول تو یہ بات ہے کہ یہ گورنمنٹ نے بہت کلیئرلی اس سلسلے میں اپنا ہدف جو ہے وہ ظاہر کیا ہے۔ اس چیز میں ہماری یعنی یونیورسٹیز کی بھی ویلنگنیس شامل تھی۔ ہم نے ایچ ای سی نے وائس چانسلر کے ساتھ ایک میٹنگ میں ڈسکس کیا تھا، جس میں ہم نے وہ پوری تفصیل سے کہ اگر یونیورسٹیز کھلیں کب کھلیں اور کیا کیا ان کے ایس او پیز ہونے چاہیے اس پہ گفتگو کی تھی۔ تو اس وقت وائس چانسلر کا کنسنسس تھا کہ 15 ستمبر جو ہے ہمیں ایک ٹارگیٹ ڈیٹ رکھنی چاہیے۔ اول تو اس وقت امید ہے کہ اس وقت تک یہ کرونا جو ہے انڈر کنٹرول آ جائے گا، لیکن دوسرا یہ بھی ہے کہ یو نو اس وقت آگے عید آ رہی ہے، پھر محرم ہے، تو اس میں مزید ڈسٹرپشن ہوگی، لوگ آئیں گے جائیں گے، اور اس میں ٹریول کی وجہ سے کافی زیادہ لوگوں کو نہ صرف پرابلمز آئیں گے بلکہ ایکسپوجر بھی ہوگا۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے وائس چانسلر نے یہ مشورہ دیا کہ 15 ستمبر کو ہم وہ کریں۔ تو جی ہاں اسٹوڈنٹس، مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو غور سنا ہوگا، ان کی تمام تر باتوں کو غور سے سنا ہوگا، اور اب آنے والے جتنے بھی دن ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ اگر کرونا وائرس کی شدت پاکستان میں بہتر ہوتی ہے، اگر یعنی شدت میں جو ہے وہ کمی واقع ہوتی ہے، تو پھر انشاءاللہ تعالی عز و جل پاکستان میں تعلیمی اداروں کو کھول دیا جائے گا اور آپ کی تعلیمی سرگرمیوں کو جو ہے وہ دوبارہ سے بحال کر دیا جائے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا ہوگا، لہٰذا آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل انکریڈیبل فیکٹری کو آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کے حصول کے لیے سبسکرائب لازم کرنا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا اور اپنے والدین کا خصوصی طور پر خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔